تشریف لاتے ہیں گجرات سے ہماری تشریف لائے ہوئے مہمان جناب ساگر حسین صاحب سے. ناز کرتی
ہے باد صبح ہے بہار، پھول پر کیا نئی جوانی ہے، تم کو ہم سے جو بدگمانی ہے، پوری ہوگی ضرور لڑائی گئی ہے، سمجھ بوجھ کر چوٹ کھائی گئی ہے، نظر ان سے کس دن، چمک کچھ سرے دور پائی گئی ہے، چمک کچھ سرے دور پائی گئی ہے، یہ بجلی گری کے گرائی گئی ہے، نظر ان سے کس دن، الہی میرے عشق کی لاج رکھنا، الہی میرے عشق کی لاج رکھنا، کہ محشر میں ساری خدائی گئی ہے، نظر ان سے کس دن، بروز قیامت خدا سے کہوں گا، بروز قیامت خدا سے کہوں گا، میں پیتا نہیں تھا ملائی گئی ہے، نظر ان سے کس دن، سر حشر ان کی عجب تھی نگاہیں، سر حشر ان کی عجب تھی نگاہیں، لگی تھی جو دل میں بجائی گئی، نظر ان سے کس دن، میرے زخمی دل جو قطرے گرے تھے، میرے زخمی دل سے جو قطرے گرے تھے، اسی سے یہ دنیا بنائی گئی ہے، نظر ان سے کس دن، عیادت کو وہ آئے ہیں صابر، عیادت کو میں آئے ہیں صابر، تو کچھ آس جینے کی پائی گئی ہے، نظر ان سے کس دن، میں کدے میں جو شام ہوتی ہے، میں کدے میں جو شام
نام ہوتی ہے زندگی گر کے جام ہوتی ہے میں کدے میں جو شام ہوتی ہے جس کو پی کر رہے نا یا دے خدا جس کو پی کر رہے نا یا دے خدا ایسی پینا حرام ہوتی ہے میں کدے ان کے در کے فقیر کی ہستی قابل احترام ہوتی ہے موت تک زندگی کی راہ سکتی خیر کی بات کر نہیں سکتی جو زبان بے لگام ہوتی ہے جو زبان اصل رندوں کی عمر اے صابر اصل رندوں کی عمر اے صابر میں کدے میں تمام ہوتی ہے میں کدے اب میں گزارش کرتا ہوں کہ بٹیا سے تشریف لائے ہوئے ہیں تشریف لائے اور اپنے کلام سے